عجیب اللہ نے مثال دی ہے، ان الذین تدعون من دون اللہ، تم اللہ کو چھوڑ کر جنہیں پکارتے ہو، تم اللہ کو چھوڑ کر جنہیں پکارتے ہو ان سے کہو ایک مکھی بنا دیں پھر تم انہیں پکارو، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، سارے جہان سے کہہ دو ایک مکھی بنا کے دکھا دیں، ایک مکھی جو مکھی بنانے پر قادر ہو جائے تو مجھے چھوڑ کے اس کو پکار لینا، اور اگر کوئی نہیں ہے تو وہ الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، تو آسمانوں پر بھی اللہ ہے، زمین پر بھی اللہ ہے، للہ المشرق والمغرب، مشرق میں بھی اللہ ہے، مغرب میں بھی اللہ ہے، رب المشرقین ورب المغربین، مشرق سے جنوب مشرق، مشرق سے شمال مشرق، مغرب سے جنوب مغرب، مغرب سے شمال مغرب، سب اللہ ہی اللہ کا راج ہے۔